بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دعا کے متعلق کیا فرمایا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی مسلمان صبح اور شام تین بار یہ کلمات کہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو خوش فرما دے گا. جو بھی مسلمان صبح اور شام تین بار یہ کلمات کہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو خوش فرما دے گا. کلمات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. میں اللہ تعالیٰ کے رب، اسلام کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغمبر ہونے پر راضی ہو گیا. ترمذی کی حدیث ہے. پھر سن لیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی مسلمان صبح اور شام تین بار یہ کلمات کہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو خوش فرما دے گا. دعا کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا صلی اللہ علیہ. میں اللہ تعالیٰ کے رب، اسلام کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغمبر ہونے پر راضی ہو گیا. ترمذی کی حدیث ہے. صبح و شام تین بار ضرور یہ کلمات کہا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.